حرف قلم سے لکھتے لکھتے طور جہالت دور گیا، ہم نے خود کو وہیں پہ پایا، خود کو جہاں میں کھو دیا۔ جو تارا ایک تھا آنکھوں میں، وہ تارا کب کا ختم ہوا، دن آتے تارا ڈھل گیا اور خود کو جہاں میں کھو دیا۔ تو مستی میں یوں غافل تھا، تو رسموں میں یوں جکڑا تھا، تو نے دین کا دامن چھوڑ دیا اور خود کو جہاں میں کھو دیا۔ احساسوں کو ارمانوں کو بالا کر کے ہر باتوں سے، تو ہوش کو اپنے گواہ بیٹھا اور خود کو جہاں میں کھو دیا۔ وہ کتاب جو تھی تیرا راستہ، اس راستے کو چھوڑ کے تو نے فرض سے منہ یوں موڑ لیا اور خود کو جہاں میں کھو دیا، اور خود کو جہاں میں کھو دیا۔